رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تعظم فی نفسی واختال فی مشیتی لقی اللہ وهو علیہ غضبان، جو اپنے آپ میں بڑا سمجھتا ہے اپنے آپ کو اور چال میں اختیال اور فخر پیدا کر لیتا ہے، اللہ سے ملاقات کرے گا تو اللہ اس پہ غضبناک ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، یہ شریر ترین لوگوں کی نشانی ہے، بدترین خلائق ہیں یہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں. فرمایا شرار امتی السرسارون والمتشدقون والمتفیہقون، میری امت کے بدترین لوگ وہ ہیں جو ہر وقت باتیں کرتے رہتے ہیں، کچھ پتہ نہیں زبان کیا بول رہی ہے، ہر وقت زبان چلانے میں لگے رہتے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان کی ہے، کاش مسلمانوں کو یہ سمجھ آ جائے تو یہ اپنی زبان کی مصیبتوں سے بچ جائیں. اکثر ابن صیفی اس لیے کہا کرتے تھے، زبان کی حفاظت کرنے والا 4000 گناہوں سے بچ سکتا ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، یہ تو زبان سارا دن چلتی ہے. فرمایا ان الرجل لا يتكلم بالكلمه لا يرى بها باسا يهوي بها 70 خريفا في النار، ایک کلمہ بغیر سوچے سمجھے کوئی شخص بولتا ہے جس کی پرواہ نہیں کرتا، اس ایک کلمے کی وجہ سے قیامت کے دن جہنم میں 70 سال گہرا گر جائے گا. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. آمین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا السرسارون بدترین لوگ ہیں، والمتشدقون اور جان بوجھ کے منہ پھلا پھلا کے اپنی فوقیت ظاہر کرنے کے لیے باتیں کرنے والے بدترین خلائق. والمتفیہقون، قیل وما المتفیہقون، پوچھا گیا یہ متفیہقون کون ہیں، قال المتکبرون، تکبر کرنے والے بدترین.